أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ لوگوں خیریت سے ہوں گے. موفی نے ایک بار پھر آپ لوگوں کو اپنے چینل وی ٹری پلس ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز میں خوش آمدید کہتا ہے. دوستو میری جتنی بھی ویڈیوز ہوتی ہیں اٹس جسٹ گیو یو این آئیڈیا، وہ صرف آپ کو آئیڈیا دینے کے لیے ہوتی ہیں، تو آپ لوگ اس کو ایز این آئیڈیا ہی کنسیڈر کیا کریں اور اپنی اسائنمنٹ خود سے بنانے کی کوشش کیا کریں. دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ ایم جی ٹی 411 منی اینڈ بینکنگ کا جو ہمارا کوئز نمبر 1 آیا ہوا ہے اس حوالے سے، تو چلیے ہم لوگ اپنا کوئز دیکھتے ہیں اور کوئز کرتے ہیں. اس میں فرسٹ کوشچن ہے جی، اف دا لیکوڈیٹی آف بانڈ انکریز دیٹ ول افیکٹ دی آن اٹس ڈیمانڈ، اس کا ڈیمانڈ کے اوپر کیا افیکٹ پڑے گا. فرسٹ ہے جی، ڈیمانڈ ول انکریز، ڈیمانڈ ول ڈیکریز، ڈیمانڈ ول ریمین کانسٹنٹ اینڈ ڈیمانڈ ول لیکوڈیٹی ہیو نو ریلیشن شپ. تو اس میں میں نے جو لگایا ہے وہ ڈیمانڈ ول ڈیکریز لگایا، کیونکہ جب مطلب بانڈ کی جو لیکوڈیٹی ہے وہ انکریز ہوتی ہے تو بانڈ کی جو پرائز ہے وہ آٹومیٹیکلی انکریز ہو جاتی ہے، اینڈ وین دی پرائز آف اینی تھنگ از انکریز از دا ڈیمانڈ فار دیٹ پروڈکٹ ول بی ڈیکریزز، تو اس لیے میں نے اس کو ڈیمانڈ ڈیکریزز لگا دیا. نیکسٹ کوشچن ہے جی، واٹ از دا ڈفرنٹ بٹوین وارنٹ اینڈ چیک؟ چیک از کلیئرڈ فرام دا بینک بٹ وارنٹ از ناٹ کلیئرڈ بائی بینک. چیک از ناٹ نیسیسرلی پے ایبل آن ڈیمانڈ بٹ وارنٹ از پے ایبل آن ڈیمانڈ. وارنٹ is not necessarily payable on demand but check is payable on demand, none of the given option. تو اس میں جو سیکنڈ آپشن ہے کہ چیک جو ہے از ناٹ نیسیسرلی پے آن ڈیمانڈ، کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ ڈیمانڈ کی جائے تو اس کی ادائیگی ہوگی، لیکن جو وارنٹ ہے اس کی وہی کنڈیشن ہے کہ جب اس کی ڈیمانڈ کی جائے گی تو وہ اس کی ادائیگی کرنی پڑے گی. تھرڈ پہ ہے دی آل آف دا گیون ٹاسک آر نارملی پرفارمڈ بائی دا سینٹرل بینک ایکسیپٹ. سینٹرل بینک جو ہے سارے مطلب کام کرتا ہے ایک کو چھوڑ کے. اسٹیبلائز اکانومی کرتا ہے، مانیٹر دی فائنینشیل انسٹیٹیوشن یہ بھی کرتا ہے، کنڈکٹ مانیٹری پالیسی یہ بھی کرتا ہے، کنڈکٹ فیسیکل پالیسی. تو فیسیکل پالیسی جو ہے یہ بیسیکلی گورنمنٹ بناتی ہے، تو سینٹرل بینک کا کام نہیں ہے. تو لاسٹ والا جو ہے وہ ہمارا ٹھیک جواب ہے. فورتھ پہ ہے جی، ویچ آف دا فالوئنگ بانڈ یوزلی سیل ایٹ ڈسکاؤنٹ اونلی پی ویٹ پار ویلیو ایٹ میچیورٹی. اس میں کنٹرول بانڈ ہے، جنک بانڈ ہے، کوپن بانڈ ہے اور ٹریجری بل ہے. تو میں نے جو اس کا لگایا ہے وہ کوپن بانڈ تھرڈ والا آپشن لگایا ہے. اس کے بعد نیکسٹ کوشچن ہے جی، وائڈر دا رینج آف آؤٹ کم وائڈر ول بی دا ڈسک پروفٹ اور پروبیبلٹی اینڈ لاسز. جیسے ہی ہماری رینج زیادہ ہوگی تو ہمارا جو رسک فیکٹر ہے وہ انکریز کر جائے گا. تو فرسٹ والا جو ہے وہ اس کا ہمارا ٹھیک جواب آ جائے گا. نیکسٹ کوشچن ہے جی، ان وچ آف دا فالوئنگ بانڈ بانڈز وی مے اگنور دی ڈیفالٹ رسک. اس میں پرائیویٹلی ایشو بانڈ ہے، گورنمنٹ ایشو بانڈ ہے، بانڈ ایشوڈ بائی کارپوریٹ ہے اور آل آف دی گیون. تو گورنمنٹ جو بانڈ ایشو کرتی ہے اس میں مطلب جو ڈیفالٹ رسک ہوتا ہے اس کو اگنور کیا جاتا ہے. تو سیکنڈ والا جو ہے یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا. نیکسٹ ہے جی، وچ آف دا فالوئنگ از دا مین لمیٹیشن آف ہیجنگ اسٹریٹجی. اس میں ریٹرن آلویز موو ان دا سیم ڈائریکشن، انویسٹمنٹ ڈونٹ آلویز موو پیریڈیکلی ان اپوزٹ ڈائریکشن، انویسٹمنٹ اور والیٹائل اور ڈائیورسیفیکیشن از ناٹ پاسبل. تو اس میں میں نے جو لگایا ہے وہ سیکنڈ والا، انویسٹمنٹ ڈو ناٹ آلویز موو پیریڈیکلی ان اپوزٹ ڈائریکشن. تو یہ سیکنڈ آپشن ہے. آٹھواں کوشچن ہے جی، فل ان دی بلینکس ریگولیٹ دی ورکنگ اینڈ ایکٹیویٹیز آف بینکنگ سیکٹر. اس میں بورڈ آف انویسٹمنٹ ہے، سیکیورٹی فرم ہے، اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے اور سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان ہے. تو بینکنگ سیکٹر کو جو مانیٹر کرتا ہے وہ سینٹرل بینک کرتا ہے، تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان از دی کریکٹ آنسر آف دس کوشچن. نیکسٹ کوشچن ہے جی، وہ ہے ہمارے پاس وچ آف دا فالوئنگ ناٹ انکلوڈ ان دی ڈیفینیشن آف ایم ون. ایم ون میں ہے جی ٹریولر چیک ہے، ڈیمانڈ ڈپازٹ ہے، کرنسی ہے، گولڈ کوائن ایشوڈ بائی ٹریجری. تو لاسٹ والا جو ہے یہ ایم ون کے اندر نہیں آتا ہے، تو لاسٹ والا ہمارا اس کا ٹھیک جواب بن جائے گا. لاسٹ کوشچن ہے جی، وٹ ول بی دا انویسٹر ڈیسیژن اباؤٹ اے پروجیکٹ اف اٹس انٹرنل ریٹ آف ریٹرن از ہائر دین دا کاسٹ آف کیپیٹل. اگر ہمارا انٹرنل ریٹ آف ریٹرن ہائر ہوگا ادر دین اوور کاسٹ آف کیپیٹل، دین وی ہیو ریجیکٹ دا پروجیکٹ، ایکسیپٹ دا پروجیکٹ، پروجیکٹ از ناٹ پروفیٹیبل اور نن آف دی گیون آپشن. تو اس میں ہم لوگ ایکسیپٹ کریں گے پروجیکٹ کو، کیونکہ ہمارا آئی آر آر انٹرنل ریٹ آف ریٹرن جو ہے وہ ایز کمپیئر ٹو دی کاسٹ آف کیپیٹل وہ زیادہ ہے.
तो इस कंडीशन के अंदर नॉर्मली आई थिंक प्रोजेक्ट जो है वो एक्सेप्ट किए जाते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा क्विज़ MGT 411 का, मनी एंड बैंकिंग का, मोफिन भाई की वेबसाइट VUFF.com और मोफिन भाई का यूट्यूब चैनल YouTube.com/VFF फॉर यू। देखते रहिए और मोफिन भाई को दुआ में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।